شکریہ سپیکر صاحب، آپ نے مجھے موقع دیا۔ ایک بہترین بجٹ پر وزیر اعلیٰ بلوچستان جنگ کمال صاحب، افسران آپریٹنگ پریس کلب کے اہلکاران کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ موجودہ بجٹ میں تعلیم، صحت اور عوامی مسائل پر توجہ دی گئی، انشاءاللہ جلد ہی اس کے بہتری نظر آئے گی۔ بجٹ میں عوام کے اجتماعی منصوبوں پر توجہ دی گئی۔ ملک صاحب پڑھ کر تقریر نہیں کر سکتے، موجودہ بجٹ میں تمام حلقوں پر توجہ دی گئی۔ اب سارے اضلاع کے عوام ہمارے ہیں، ان کے مسائل حل کرنا ہے۔ موجودہ بجٹ بلوچستان میں انشاءاللہ بہتری کے لیے نتائج سامنے آئیں گے۔ اور آخر میں میں سی ایم صاحب سے اس کے نوٹس میں لانا چاہتا ہوں، خبر سے پنچ بائی تک شارٹ کٹ روڈ ہے جس پر آدھا کام کر کے چھوڑ دیا گیا۔ اس منصوبے کو پی ڈی پی سے نکالا گیا۔ شکریہ، السلام۔ شکریہ ملک نعیم صاحب۔